الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہاں پر ہم لوگ شیخ صاحب سے جن کو اللہ نے بہت ہی خوبصورت آواز سے نوازا ہے ان سے ہم اچھی طرح اذان کے الفاظ سیکھیں گے کہ صحیح اذان کیسے دی جاتی ہے، مگر اس سے پہلے کچھ عربی کے قواعد ہیں جنہیں ہمیں جاننا بہت ہی ضروری ہے. ان میں سے ایک ہے اللہ. اللہ اور اللہ، اللہ یہ صحیح تلفظ ہے اور اللہ غلط ہے. کافی لوگ کہتے ہیں اللہ اکبر یا اللہ، یہ غلط ہے. صحیح کیا ہے؟ اللہ. تھوڑا سا موٹا پڑھنا ہے اللہ، موٹا موٹے سمجھ لیں، کیونکہ لام سے پہلے، یعنی یوں سمجھ لیں اللہ سے پہلے اگر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، یعنی اللہ اللہ نہیں پڑھیں گے. اور اگر اللہ سے پہلے یعنی لام سے پہلے اگر زیر ہو تو جیسے للہ باریک پڑھیں گے. تو صحیح الفاظ ہیں اللہ اللہ نہیں، اللہ اکبر نہیں، اللہ اکبر یہ صحیح الفاظ ہے. نیکسٹ ہے میم مشدد اور نون مشدد. بس آپ یہاں پہ اتنا سمجھ لیں کہ اگر نون کے اوپر میں تشدید ہو، نون کے اوپر میں اگر تشدید ہو اور میم کے اوپر میں تشدید ہو، تو نون کے اوپر میں تشدید ہو تو اس کو کہتے ہیں نون مشدد، اور میم کے اوپر میں تشدید ہو تو اس کو کہتے ہیں میم مشدد. تو جب نون کے اوپر میں جب تشدید ہوتا ہے تو وہاں پہ ہم کو غنہ کرنا ہوتا ہے، یعنی ناک میں آواز کو بھر کر کے گنگنانا ہوتا ہے، اشہد ان، ان نہیں ان، وہاں پہ ہمیں تقریباً ایک الف کے مقدار کے برابر یوں سمجھنے ایک دو سیکنڈ تک ہمیں وہاں پہ رکنا ہوتا ہے، بھن بھنانا ہوتا ہے ان، اس حساب سے. اس کی لمبائی قرات اور اذان کے طول کے حساب سے کم زیادہ ہو سکتی ہے، ایک دو تین سیکنڈ کے آس پاس یا جلدی بھی، لیکن قاعدہ یہی ہے کہ وہاں پہ ہم رک کر کے ناک میں آواز بھر کر کے وہاں پہ ہم تھوڑے سے، اس کو کہتے ہیں غنہ. تو ان یہاں پہ رکنا، ان ڈائریکٹ نہیں پڑھیں گے، وہ رکیں گے تھوڑی دیر تک ان. اسی حساب سے محمدن ڈائریکٹ نہیں، میم کو اپنے تشدید ہے جس کو کہتے ہیں میم مشدد، تو یہاں پہ بھی ہمیں غنہ کرنا ہوگا. تو ایک دو سیکنڈ کے مقدار کے برابر قرات کے جس حساب سے آپ کا اسپیڈ ہے اس حساب سے ہمیں اسٹینڈر ہے، ایک الف کے مقدار کے برابر مطلب ایک دو سیکنڈ کے آس پاس، تو وہاں پہ ہمیں رکنا ہے. محمدن وہاں پہ محمدن ڈائریکٹ نہیں کہیں گے، محمدن اس حساب سے پڑھیں گے. تو چلیے شیخ صاحب سے ہم جو اچھی آواز کے مالک ہیں بہت اچھی طرح سے لے بھی اور طرز بھی سکھا رہے ہیں، تو چلیے سیکھتے ہیں. اللہ اکبر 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 اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، دوسرے جو ہے نا آواز اوپر سے اشہد ان لا محمد رسول الله.
أصلاة خير